سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا، صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم. صالح محبت شوق ادب نام شریف پر سب کو پہلی درخواست و سہارات کروں گی کہ سارے حضرات تھوڑا جہاں قریب قریب تشریف کریں. بزرگان محترم، ذی مقام علماء اکرام، مختصر وقت مختصر گزارش آپ کے ساتھ رابطے سامنے رکھ کر سامنے درخواست راسی توجہ فرمائیں. سو جڑا ای پروگرام کا عنوان ہے اندر اتنے گال کرنے واسطے کافی وقت درکار ہے، کیونکہ میرے بعد حضرت علی پوری صاحب دامت درخواست بلا دیا تشریف جہن ہے انہیں داخل تاکی تھی، انہیں اثر بدار ٹائم دی، کیونکہ آج کل سردیاں ہیں سطح اور زور درمیان جڑا وقت ہوندے وہ تھوڑا ہوندے، وقت بھی کافی گزر گیا ہے. اس واسطے انہوں نے مان لو کہ کال ان شاء اللہ اللہ کرے سے میں ایک ادا اللہ باقی شہر ذہنی سکتے کے بات کرتے ہیں سارا رات کرو اول آخر تنخواہ سازی توجہ ہمیں سو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لو یہودی ہیں، انہیں آنکھیں
السلام علیکم کیا کیا ہے السلام علیکم السلام علیکم یہودی جڑے ہیں اس شروع کو لو اسلام میں مخالف چلے اور ایک بڑی غلیظ ترین قوم اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے جن نے وحی آئی ہے تو انہوں نے یہودی نے پوچھا کہ توالے ہوتے وحی کون ہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے اوتے وحی جبرائیل ہے امین نے علیہ السلام تو انہیں یہودی آنکھ ہے کہ سب جبرائیل کا اعتبار کرتے جبرائیل کا اعتبار سب انہوں نے اعتبار کرتے ہیں اے سارا گتی نا دشمن تھا اندھے لیکن جب یہ میں عذاب آیا تھا جبرائیل چار کے اوپر نئے کے لئے وہ کٹھا مالے آسے کہ تم نراز تھے کہ اساں ایک انہی سے مدھے اے سارا دشمن نے شروع کا لانتے ایک ہی دینے لیکن اصل کا لے ہیں کہ او دین دا جڑا پہلا واسطہ زمین دے اوتے آون دا او جبرائیل امین ایت واسطے اوتے جبرائیل دے اوتے حملہ کیتے کہ جلے اس جبرائیل دا اعتبار نہ راسی ذہن کا لے بے شکنے دے ذریعہ ہی اوتا اعتبار راسی اون دا اعتبار اٹھانے پہنے پہنے اعتبار اٹھانے پہنے پہنے اے یہودی شروع کرو اسلام دے مخالف جلے اندے پہ دشمن اندے پہ اور اللہ رب العزت نے قرآن مجید جی ارشاد فرمائے وضربت علیہم الذلت والمسکنہ انہیں یہودی واسطے اللہ نے ذلت لکھ دی ذلیل ترین قوم ہے اللہ دے نزدیک کیوں ویقتلون النبیین بغیر حق انہیں انبیاء کو نہ حق شہید انبیاء کو نہ حق شہید کی علماء تے اے تقوی فرمائے کہ ایک ایک روحال چار چار ہزار نبیوں کو شہید کیتا ہے اتنا غلیظ ترین قوم ہے انہیں دے ہاتھ انبیاء دے خون کو لے دیا ہے اتوار سے اللہ رب العزت نے بھی قرآن مجید اچھا پہلی صورت ہے اور اساں پڑھ دے ہیں وہ کیڑی صورت ہے نماز پڑھ دے ہیں قرآن دے پہلی صورت کیڑی میں آؤ یہ قرآن دا حصہ ہے بعض رات کی میں انکار کر رہا ہوں بہت سارا گالی ہے پتہ چل کوئے تو چل کوئے لیکن یہ ہے کہ یہ قرآن مجید کی پہلی سورت ہے سورۃ فاتحہ اور یہ اصلا نماز پڑھتے ہیں اسے پڑھتے ہیں اور اللہ رب العزت نے انہیں وچ ارشاد فرمایا غیر المغضوب علیہم والضالین اللہ سے فرمایا کہ اجڑے یہودی ہیں اجڑے نصارہ ہیں کہ میرے نزدیک اتنا خلیص ترین قوم ہیں گندے لوگ ہیں کہ تو ساری نمازی ہو تک قبول نہ کرے سا جب تک انہیں کو برات دے رہا ہے آنکھو اللہ سے آنکھو انہیں کو بچا اللہ سے قرآن چاہتا اور ون ساتھ نے اکھوئی نہ ہو کہ اللہ سے اور ایک دفعہ نہیں
ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤਨਾ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਮੇਰਾ ਉਹ ਪੰਜ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਅਗਰ ਪੰਜ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਤੁਸੀਂ ਹਿਸਾਬ ਲਾਓ ਕਿਤਨਾ ਰਕਾਤਾਂ ਪੜ੍ਹਨੇ ਤਾਂ 48 ਰਕਾਤਾਂ ਪੜ੍ਹਨੇ ਇਹ ਬੜਾ ਗਣ ਜੀ ਕਿੰਨਾ ਸੀ 48 ਰਕਾਤਾਂ ਪੜ੍ਹਨੇ 48 ਰਕਾਤਾਂ 48 ਦਫਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਇੱਕ ਸਕਨੇ ਅਖਵੇਂ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਕੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਨੇ ਨੇ ਕੋਲੋ ਬਰਾਤ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰੋ ਅੱਲਾਹ ਸਿਆ ਸਭ ਨੇ ਕੋਲੋ ਬਚਾ ਇਤਨਾ ਜ਼ਰੀਰ ਤਰੀਨ ਕੋ ਹੋ ਸਕਦੇ ਬਾਜ ਕੋ ਇਹ ਆ ਕੇ ਦੇ ਮੈਂ ਕਿ ਸਹੀ ਤੁਸਾਂ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਲੀਲ ਆ ਦੇ ਪਏ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਂ ਹਕੂਮਤ ਹੈ ਇਸرائیਲ ਯਹੂਦੀਏ ਨਾ ਸੇ ਇਜ਼ਾਨ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ ਸੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਹੈ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ ਭਰਾਵੋ ਹਕੂਮਤ ਕਈ ਦੇ ਤੱਲੇ ਰਹਿ ਕੇ ਤੱਲੇ ਰਹਿਣਾ ਕਈ ਦੀ ਸਰਪ੍ਰਸਤੀ ਰਹਿਣਾ ਕਈ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਰਹਿਣਾ ਤਾਂ ਜੋ ਫਰਮੇ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਜੀ ਜੀ ਕਈ ਦੇ ਤੱਲੇ ਲੱਗਣਾ ਕਈ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਰਹਿਣਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ اگر اج اسرائیل حکومت کرے نا پے تے امریکہ دی پوسٹ بنائی اچ کرے نا امریکہ دا غلام ہے یہودی عیسائی دا غلام ہے برطانیہ نے نے پیچھے کھڑے دیا انہاں نوں تو صحیح سے راجنا دے او کہ رب دا غلام ہوے اے عزت نہیں ہوندی میرا اللہ پاک فرمائے حضور بتا رہے ہی مذلت و المسکنہ ایک ہی ذلت ہے کہ میں تلے کر دے رہا اتنے ہی میں آپ کا ذہن جلدی کی عرض کر دے رہا کہ اللہ پاک فرمائے وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ اللہ جو چاہے عزت دے وے چاہے جو عزت دے وے چاہے عزت دے وے چاہے عزت دے وے اے حکومت دا ہونا اے عزت نہیں حکومت دا ہونا عزت نہیں اللہ رب العزت نے حکومت یزید کو دے دی ہے عزت حسین کو دے دی حاکم بنا دینا کئی کو حکومت دے دینا اگر اپنی حکومت آ گئی مطلب عزت دار ہے اگر حکومت دا عزت ہو گیا آج ور یزید عزت دا ہو گیا اللہ پاک کی دے حکومت یزید کو دے دیتی ہے عزت حسین کو دے دیتی تو سا دیکھو جو لوگ یزید دے حامی ہیں انہیں کو آکھو تو سا دعا کرو اللہ کو اللہ خاتمہ یزید نال کرے نہ کرے سا نہ کرے سا یہ لوگ حسینی ہیں اسا حسینی ہیں الحمدللہ اسا اللہ کو دعا کرے نے اللہ سیا سرا خاتمہ حضرت حسین نال اسا مون ہے دا غلام رکھو اصل دعا کریں اے تو اسے بھلاؤ عزت الگ چیز ہے حکومت الگ چیز ہے یہودی واسطے دنیا کی ذلت ہے آخرت کی ذلت ہے میں کیا آتا کہ میں یہودی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ نے آئیے السلام علیکم
ਇਹ ਅਸਾਮ ਵਾਲੀ ਉਲਮਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਕਰਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਕੁਝ ਪਤਾ ਹੈ ਇਹਦਾ ਮਾਨਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਬਰਬਾਦੀ ਹਲਾਕਤ ਮੌਤ ਇਹਨੇ ਆ ਕੇ ਆਪ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੂੰ ਬਦਦੁਆ ਦਿੱਤੀ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਸਮਝ ਰਹੀ ਹੈ, ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਨਾ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ, ਅਲਿਫ ਲਾਮ ਨਹੀਂ ਨੇ ਪੜਿਆ, ਅਲਿਫ ਲਾਮ ਨਹੀਂ ਅਲਿਫ ਲਾਮ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਨੇ ਪੜਿਆ, ਇਹਨੇ ਕਿਆ ਕੇ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ। ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਦਾ ਮਾਨਾ ਇਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤੀ ਹੋਵੇ, ਵਰਹਮਤੁਲਲਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਹੋਵੇ, ਵਬਰਕਾਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਬਰਕਤ ਹੋਵੇ, ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਹੈ। ਇਹਨੇ ਆਪ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੂੰ ਬਦਦੁਆ ਦਿੱਤੀ। ਤਾਂ ਅੰਮਾ ਆਇਸ਼ਾ ਰਜ਼ੀਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਸੁਣਦੇ ਪੈਣਾ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣੇ ਤਾਂ ਗੁੱਸੇ ਚ ਆਏ, ਉਹਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਵਰਦਾਨ, ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਹਲਾਕਤ ਹੋਵੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਲਾਨਤ, اللہ پاک کو نرمی پسند ہے، اللہ پاک کو نرمی پسند ہے، انبیاء دا شیوا نہیں، مند دا جواب مند دے، گالی دا جواب گالی دے رہے ہیں، انبیاء دا شیوا نرمی اختیار۔ اما عرض کی تھی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سونی گال سنی ہے، انہیں بدعا دی تھی ہے، فرمایا میں سنی ہے، میں بلا انہیں جواب ہی دیتے آجی میں والے کو توانے ہوتے ہو رہے میں جواب دیتے، لیکن کیا اپنے دی بدعا دے مانا موت دا کھنا دے بولی تو موت دا دے سر جا آوے سے مقرر ہے، لوگ مقرر ہے اس سے ہر ایک وانی ہوں، لیکن نبی دا ایشے وانے اور بل انبیاء دی جوے وارے سے انہیں دا ایشے وانے سخت جواب دا جواب اگار دا جواب سخت دے ہوں۔ تو تھوڑا جہاں تو غور کر سو دیکھو، پر وہ یہودی کھڑے میں تمہاری سامنے ہونے نے ان قوم کے بارے دس آیا کہ کتنا خلیص ترین قوم ہے، بدبخت قوم ہے، لیکن حضور صحیح ارشاد فرمانے پہ کہ انہیں کو سختی کا جواب سختی کا نہ دے، سختی انہیں نہیں کی دیے غلط گال کی دیے انہیں جواب سخت انداز نہ لگے، نرمی اختیار کرو، اللہ کو نرمی پسند ہے۔ اللہ نے نبی یہودی نے مقابلے سب کو اشارہ تھا میں نے بہن کیا مسلمان کو اس اجازت ہے کہ تم مسلمان کو بندے کرو جھگڑا کرو، ہم نے کو تسا اللہ پاک حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجے ہیں بہن فرعون کو کہ تسا بنو فرعون کو دعوت دے، بنو فرعون کو دعوت دے، متا راستے تے آمنی اللہ کو متا یہ راستے تے نہیں آمنی، اور بل اللہ کا مقابلے جا رہا کرے اور آلہ کرے آلہ ربکم العلیٰ، چھوٹا موٹا رب بھی نا میں بہت بڑا رب ہوں، کیا بہت بڑا رب ہوں۔ حضرت والے صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمائیں ہم اے شیطان وقت اوترا ہے، اے شیطان کو پٹی پڑائی ہے نا دعا کرنا رب العالی، شیطان ان کا امتحان دیتے ہے، تو کچھ پتا ہے شیطان امتحان کا کتنا ہو، اور ان دروازے پر بیٹھ کے کوڑی کھٹکھٹائی سی فرعون کے گھر میں، فرعون پوچھے کون، تو بیٹھا نا
اجزیب کون شیطان والوں کو آگے کرے گا خدائی نے دعوے جب اے پتا کہت پارو کون کرے فیرون دعوے کرنا دے خدائی دا بوم بنا رب ہاں بوم بنا خدا ہاں اللہ سے کیا آدھے پر موسیٰ علیہ السلام کو وانی خدا والدے قول اللہی دا نرمی نار دا پیار نار دا اور دوسرا حضرات دیکھو حضرت مفتی شفیع عثمانی صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائے کہ جڑا بندہ کہ وہ اگر دعوت دینا چاہے تو وہ چیز اے ذہن رکھے کہ میں موسیٰ علیہ السلام کو وعدہ کہنا ہم ہی نہیں مسلے نہیں میں نے اندر موسیٰ علیہ السلام کو زیادہ درد نہیں اور این چیز نبی خیال رکھیں جے کو تو دعوت دینا پئی او فرعون کو وعدہ خدا گھر دینا اے تو واسطے نرمی نال گل کر قرآن آندا اے دعوت دا اسلوب ہے طریقہ ہے لوگ آہدنا سے یہ تبلیغی جماعت رہے بھیا ایسے ہی آہدن پیار نال آہدن محبت نال آہدن صحیح دھڑکے نہ رکھنا چاہیے نماز پڑھو ایک وہاں سے مہربانی کرو مسجد جاؤ نماز پڑھو لوگ ناراض ہیں حضرت کی گل ہے تو نہیں حالانکہ خوش کرنا چاہیے ہے چنگے لوگ ہیں پیار نال آہدن بعض لوگ ہی ناراض ہے میرا وہ ایک قرآن طریقہ دسے دعوت دا پیار نال دعوت دے محبت نال دعوت دے یہ تبلیغی جماعت علیہ شدی قرآن کی گل منی ہوئی ہے اللہ دے سارے طریقہ پیار نال محبت نال دار کروائے سر نبی دا نصر نبی دا اس ہوا ہے سر نبی دا طریقہ ہے سر نبی دی سنت ہے آپ کو اللہ رب العزت نے خلق عظیم عطا کی ہے کیا بھی رہو خلق عظیم خلق عظیم کے بعد کہیں اگر تمہاروں نے ظلم کی ہے تو جو خلق سو کہیں تو ابو اگر مندہ کرے گالی ہوتی ہے ہتا ہے کہ تُسا ان کو مندے کا جواب نہ دے تو جو کرے سو تمہاروں نے ظلم کی ہے تُسا ان کا بدلہ نہ کی دے یہ ایک گال ہے دو جائے ہے کہ تُسا ان کو معاف کر دے تری جائے ہے وہ تو احسان کر ایک خلق عظیم آئے گا اللہ رب العزت نے ایسر نبی علیہ السلام کو ایک خلق عظیم آپ کو یہ لوگ پتھر مانے دیا آپ کو جواب نہ دے دیا اینے کے جواب نہ دے دیا معافی کرنے دیا اللہ احسان بھی کرنے دیا ایک یہودی عالم مال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سودا جاتا ہے کوئی چین انہوں نے بلو گی جو گی دے اور مالک شان فرمایا کہ میں ایسا چی مہینے نے با میرے کو نہیں وقت کہیں کہ کل میں کنے چی مہینے نے بات کر دوں میں ایسا اور ایسا بھی خجور ہی لے بھن لے جو میرے کو رکھا ہے سودا ٹھیک یا ہوں گے ٹھیک ہے کتنا ریوار ممکن براو چی مہینے ممکن وہ کہتا ہے ترے دیوار کے بعد وہ یہودی آنے مان گیا ترے دیوار کنے آنے صحیح مدہ کردہ دے کیا کردہ دے آپ سے تو دعوی سبب نے اشار فرمائے تیرے نال تو مقاعد چھی نہیں تیرے نال دیئے کام کی تو آگے ترے دیوار کے بعد این وقت میں جو لوگ ہیں وہ آگے نہ آسے پہ ہو وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا میرے کو لطف گئی وہ والا وہ سخت گار تھا وہ آگے کہ کردہ نہ دیمنا ایک بنو حاشم نہ شروع کرو پتی رائے طریقہ
آپ صلی اللہ علیہ وسلم دے خاندان دے رکھنا ایک ہے یہ کہ تو وعدہ خلافی کی جی میں ٹھیک آیا میں ٹھیک بس اپنے نال کو خاندان کو ایک مذہب ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے خاندان کو جنہیں مجھے گال کی دیئے تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہیں اے صحابہ غلامن آپ صلی اللہ علیہ وسلم دے حضرت عمر کو رحیق نہیں آیا آپ نے فرمائے ایک ہے یہ کہ تو ترے چھ مہینے کا مقید ترے ماہ کے بعد آیا بیٹھا وقت میں قلیل سریر گال کی دیئے میرا دن نہ دن میں بیٹھ ہو کے آیا یہ حضرت عمر نے گال کی دیئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر نہ این نبی فرمایا عمر وہ بڑا قرضہ کیوں آیا بیٹھے تو کو گے نا عمر ایک ہوں تو میں کو آ انہا کرنا جو تو مدد سختی کرنا بڑے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا کرا میں یہ برداشت نہیں کیا اچھا اجازت دیو میں انہا کرنا کیا نہیں مانتا آپ نے فرمایا ہاں ایک آٹے جا تو انہا کرنا دیو لیکن خیال کرنا خیال کریں ایک اون جتنا دیوڑی ہے سب حجور اتنا دیوڑی نال اضافی نہیں ہے اضافہ بھی کر دے زیادہ نہیں بھی کھو رہا ہے کیوں؟ اسا ہی کو تکلیف پہنچے اسا ہی کو تکلیف پہنچے حضرت عمر تشریف کہتے ہیں کہ نال دی دی جائے حکومت کے حجور بھی دی نہیں جتنا دیوڑی ہے وہ بھی دی نہیں نال دی بھی دی نہیں حضرت عمر کو پہچان گیا فرمائے کہ تو فلان عالم نہیں میں یہودی ہے نا وہ ہے کہ جیا میں فلان عالم فرمائے بدبختے ہو کیا تھی گیا تو ترے نوار چھ مہینے مقید تری یہ نوار آدھی با دے نادر بھی کرنا پہ تو وہ ہی گال کیا کی دیتا وہ جہاں کرنا ہو وہ آئے کہ اثر ڈالے ہے کہ میں کی نبی نے صفات پر یوں تو آدھے کہ جڑا آخری پیغمبر اسی انہیں اے صفات ہو سن اے صفات ہو سن اے صفات ہو سن اور میں سارا کچھ ازما چکا اور ہمت اقبال رہ گئی ہے میں کہ اینا بھی امتحان گن گیا میں بھی امتحان گنے ہوں اگلی بار اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ عمر اگلی بار سن اللہ پاک نے میں کمال دولت ادا کی دیئے آج کے بعد میں اپنی ساری دولت اس کو اسلام کے ضرور قربان کرتے ہیں پھر آؤ ایک ایک شہر نے وہ متاثر کی دیئے نبی دے اخلاق نبی دے اخلاق نبی دے اخلاق اور دوسرا دیکھو میں عرض کرنا پہنے کی تو خود کے عظیم آتے ہیں یہ کیا آتے ہیں خود کے عظیم آتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کریں تو جو کرے سوال حضور سے ہجرت کریں اور نفل پانے واسے کہیں بیت اللہ تعالیٰ بنہا دروازہ بنہا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجے جگنے چابی انہوں نے عثمان ہا عثمان بن طلحہ کہ حضرت عثمان غنی نا بے ہے عثمان بن طلحہ انہیں وہ سجن ہیں وہ آگے قریب بردار چاہیے انہیں ہیں آپ نے فرمایا عثمان دروازہ کو میں نفل پڑھا دروازہ کو میں نفل پڑھتا میں تو وہ نبیا تو مہربانی کر جا وہ آگے سے میں تارا نہیں پڑھا دروازہ نہیں پڑھا تو سب دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے اٹھے بہت بڑا صدمہ اور آپ رونجی ہوئے بیت اللہ کو چھوڑے دے پہ 1400 سال دے بعد آج کوئی گناہگار بیت اللہ کو دے چھوڑے دے انہیں دھانی کی کنجا پہ ہوں دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے تو کیا انہیں تیرا سرات کیا کیفیت ہو سکتے بیت اللہ کو چھوڑے دے پہ ہجرت کرے دے پہ اپنا وطن چھوڑے دے پہ اور آپ نے عثمان کو فرمایا عثمان نے کہ میں چاہتا دروازہ نہیں کھلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عثمان یاد رکھے دیواروں سے یہ چابی میں کنے ہو سی یہ چابی میں کنے ہو سی یہ کچھ چاہ سا
ਉਹਾਂ ਕਿ ਸਹੀ ਇਹ ਮੇਰੀ ਅਕਲ ਚ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਕਰ ਪਰਸਤਾ ਮੇਰੀ ਇਸ ਅਕਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇਤਨਾ ਮਜ਼ਬੂਤ ਸੀ ਕਿ ਨਾ ਬੈ ਕਦ ਇਤਨਾ ਬਾਹਰ ਕਿਹਾ ਪਾਣ ਸੀ ਜਾ ਵੀ ਉੱਤੇ ਆ ਸੀ ਉਹ ਕਿ ਮੇਰੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਕਾ ਇਹ ਅਕਲ ਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਲਾਹ ਆਪ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਰੋਂਦੇ ਹੋਏ ਬੈਠੇ ठीक अठ साल के बाद मक्का फतह थी ठीक अठ साल के बाद मक्का फतह थी और जब भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा हजरत उस्मान अबू थे हां हजरत अब्बास अबू थे उन्हें कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चाबी दे दो आपने फरमाया नहीं उस्मान को सब ये अब्बास कौन बताइए रे हुजूर सिंह ने चाचा है सका चला वो आदमी चाबी मैं को ले आपने फरमाया नहीं उस्मान को सब दो हजरत अली रजी अल्लाह तआला को देते थे हजरत चाबी मैं को ले आज ने फरमाया नहीं उस्मान को सब दो हजरत अली रजी अल्लाह तआला को जान दो सो कितना अजीम आदमी है हुजूर सिंह का चार हुजूर सिंह का सोत है पर हुजूर सिंह का दामाद है اما فاطمہ تو زہرا دے شو ہے اما فاطمہ تو زہرا حضور سے کی چھوٹی بیٹی ہے لاڈی برادری بیٹی ہے پیاری بیٹی ہے اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائیں گے کہ جے ام فاطمہ تو زہرا آویں نہ تو حضور سے کھڑے تھی کھڑے جے سارے گھر آویں نہ تو حضور سے کھڑے تھی کھڑے اور حضور سے مٹھے دے بوسہ لے لیا اور آپ نے جان دے بھی لے لیا इतना प्यारी बेटी छोटी बेटी लाडली बेटी अच्छा इधर एक आदमी आज का मेहमान एक गाल नकल कौन करेंगे कल अम्मा आयशा अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अगर ये दुश्मन हो में ना दी इनकी गाली नकल करे ना क्या अदब दे ये लंबी हदीस है अगर मैं इंतकाल करा तो अब चाहिए ना اے اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نقل کرنے پر حضور سے کی پیار کرنے آنی اور بلکہ اماں عائشہ فرمانے پر سب کو زیادہ مشابہت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اماں فاطمہ دی ہے سب کو زیادہ مشابہت اتنا کہہ بھی کہہ رہا ہے فرمایا کہ تو کیا بھی حضور سے یہ بھی کرا باندھے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کرا کندھے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اے اما عائشہ نے کر دیا صدیق کی بیٹی نے کر دیا صدیق کی بیٹی نے کر دیا بارہ میں عرض کر رہا تھا کہ پیاری بیٹی لاڈلی بیٹی اور ایک گھر علی حضرت علی اور حضرت علی حضور سے نے سوت رہے ہیں داماد ہیں صحابی رسول ہیں خلیفہ راشد ہیں خلیفہ چہاروں ہیں عظیم آدمی انہیں کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چابی میں کو دے اور بندہ عرض کر دیا انہیں حضور سے خود پائیے کہ حضور سے دے گھر کر لیے حضور نہیں جب وہ خود پائیے یہ وہ خود بندہ پالے وہ کتنا پیارا ہوتا ہے چابی میں کو دے آپ نے فرمایا نہیں عثمان کو سکتا تو جو کرے سنا کی آدھو تو گیا وہ عثمان کو سرد ہے عثمان سمیل ہے جب عثمان سامنے کھڑے تو حضرت نے پوچھے عثمان تب وہ یاد ہے کہ یہ میرے درمیان ایک گال تھا یہ انہیں کہا حضرت میں کو یاد فرماؤ کیا گال تھا یہ تو انہیں کہ گال یہ تھی یہ تو سا فرماؤ عثمان یاد رکھ ہاں فرمایا تو سا آئے کیا ہاں بیت اللہ کا دروازہ کھول میں نفل پڑھتا میں دروازہ نہ کھولیا تو سو فرما عثمان یاد رکھے گالی والوں سے جتا تو کھڑی تھا میں کھڑا ہو سا اے جابی میں کھڑا ہو سی جب جا سا دے سا حج میں اب رہا کینا لے دا کھڑا جابی تو آیا فرمایا اچھا عثمان قریب تھی عثمان قریب تھی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عثمان ایک ہن جابی کیا فرمایا عثمان ایک ہن چابی اگلی
حجابی نہ نکل سکتے. دیکھو کتنا بڑی تکلیف پہنچائی ہے آپ کو. آپ رو گئے ہیں بیت اللہ کو چھوڑے ہیں, کتنا بڑی تکلیف پہنچی ہے, لیکن آپ نے کتنا بڑا احسان کیا. پچھلی دیواریں ایک بادشاہ جو ہے شاہ ہو گئے, یہ شاہ بادشاہ ہوں گے, انہیں کیا کام کیتے, وہ جب نے چابی ہوتی کی ایک بیت اللہ کی انہیں وہ چابی چاہ گئی تھی. یہ تو مجھے آسان سو گیا, یہ چابی انہیں وہ چاہ گئی, چابی چابی گئی ہے تو وقت ایک دین بیت اللہ کا دروازہ کھولے. تو مجھے بڑے سو گیا انہیں بیت اللہ کا دروازہ کھولنے کی کوشش کی تھی, لیکن دروازہ نہ دروازہ نہ کھلتا. بڑی کوشش کی تھی میں نے کہنا, اور بات رکنے گیا لیکن چابی چاہتی ہے مہربانی کر تو آ, انہیں چابی دروازہ نہیں کھلتا. وہ آگے نا میں تو نہیں کھلتا, کیا آگے سی میں تو نہیں کھلتا. اللہ پاک سب کو روی با غیرت ذات ہے, غیرت علی ذات ہے, وہ بغیر تو وہ بیت اللہ کی چابی نہیں ہے, باقی میں تو نہیں ہوں. منت کیجیے, مہربانی کر, مہربانی کر چابی اور بیت اللہ کا دروازہ کھول دے. مانگے نا میں نہیں. بہو منت کے بعد وہ اپنے چھوٹے پتر کو سے دے, ان کا پتر ہے اگر نہیں کچھ چابی جو کیوں نہ رکھے, چھوٹا جا بچہ تو کو گھن گے تو کو چابی رکھے نہیں وہ تارا کھولے تارا کھولے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عثمان میں زامنہ قیامت تک تیری نسل کی چابی نہ رکھوں. آپ کو کتنا بڑی تکلیف پہنچائی لیکن آپ نے کتنا بڑا احسان کیا. یہ حضور سید اخلاق ہے, حضور سید اخلاق ہے. اسا کو بھراؤں جن نبی دا اسا کلمہ پڑھے سے, اسا کو نبی دی زندگی پڑھنی چاہیے. آپ زندگی کے نہ گزارے اسارے بزرگے وچو حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ, توجہ کرے سو, حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ جنہیں پاکستان تقسیم کی نہ پیا, عمر اختلافات ہیں. حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ فرمائیں دیں, توجہ کرے سو, حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ تقسیم کے خلاف ہیں, حضرت تھانوی تقسیم دے ہم دے ایک آدمی دس لیا ہوں سان کا, حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کا نظریہ کیا آپ فرمائیں دے ہم کے اسا اتنا ہندو جو لوگ ہیں انہیں نے بات کا اعتراض دیتا ہے اسا کو ایک الگ ریاست بنانی چاہیے, اسا آزادی نہ اٹھائی عبادت کرو اسلام نافذ تھی دے انہیں کا نظریہ آئے. ہاں حضرت مدنی رحمت اللہ نے تقسیم دے کیوں مخالف ہیں, توجہ کرے سو میرا, اور ایک وقت سے مخالف ہیں وہ آ گیا کہ اسا جہاد کیتے, اسا انگریز نے جہاد کیتے اپنا جان قربان کیتے, اسا اتنا بڑا ملک ریاست حاصل کیتی ہے, اسا ایک ساری ریاست ہندو دے اندر جا رہی ہے چھوٹا جا ٹکڑا گھنٹے لہذا سب کا خون لیتے اعتبار سے اصحاب کو برداشت کیا نہیں کیا سب ساری ریاست کے کافر رہتے جانے سے خون چھوڑا پورا گنتی میں یہ اللہ نے تو اسے مخالف ہے. اور جب پاکستان بڑھ گئے ان کے بعد سید اللہ اللہ شاہ بخاری رحمتہ اللہ علیہ فرمایا ہاں جب مسجد بڑھتی پڑی ہوگی تو وہ مجھے اختلاف کی ہے مسجد کی طرح بنانی چاہیے, جب مسجد بڑھ گیا مجھے سارے ذمہ ہوتے کہ انہیں اختلاف, اور پاکستان بڑھ گیا مجھے سارے ذمہ انہیں اختلاف. یہ سارے اختلاف ہو رہا بائی لو بائی, اور وقت سارے حضرات نے کا کوئی فرمایا اٹھائے انبدی رحمت اللہ علیہ کا کوئی فرمایا اٹھائے حضرت فرمائیں ہم کیا اگر آپ کسان پر فرق تقسیم بھی کر رہے ہیں بلکہ یہ اسا آلی میں ہی تقسیم کرو اے عمر یہ سارے سارے دنیا ریڈوں سارے بولتے کیوں میں اسا آلی مہتا آلی انڈیا دے
او جدے چاہے پانی کھولے جدے چاہے نہ کھولے او دی مرضی ہے کہ وہ پانی کھولنے میں اسارے تباہ مچانے نہیں تھا سیلاب آوے اور او دی مرضی ہے لیکن اسارے بزرگ کے نگاہ نہیں بنی گل ہو گیا اور ایک اونچی نہ لیکن یہ بھی یاد رکھو ای ملک دی تقسیم وچ وی علماء دے جانا لے گئے علماء دے جانا لے گئے مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے کراچی دے حضرت نے جھنڈا لہرایا پاکستان دا حضرت نے خود نہیں لہرایا کہہ دے آدم نے آئے تو آدھے نا ملک دے دشمن کہہ دے آدم تیرے کو زیادہ جاننا اگر یہ ملک کے دشمن ہو میں نہ کہہ دے آدم نے وہ جھنڈا میں لگایا یہ بھی نہ صحیح اور ڈھاکہ میں مولانا ظفر احمد عثمانی لہرایا اور وہ بھی کہہ دے آدم نے کہ دوسرا لہرایا انہوں کو معلوم تھی نہیں یہ لوگ ملک دے خیر خواہ ہیں دشمن نہیں میں کیا بار آج کرنا پہ ہم گیا ہو اگر تشریف کہنا تشریف کہنا ہے اور اسی تشریف کہنا سکتا السلام علیکم حضرت شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ حضرت تقسیم دے وقت کچھ لوگ حضرت کے مخالف آئے مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ فرمائیں گے مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ علماء جاندن کتنا بڑا آدمی ہے حضرت صوفی محمد اقبال صاحب رحمۃ اللہ علیہ حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ انہیں حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو دسیا حضرت صوفی صاحب مدینہ منورہ رہ گئے ہیں حضرت شیخ حدیث رحمۃ اللہ علیہ نے کٹھے اتنے پوری دنیا کے علماء تشریف کے رہے ہیں حضرت صوفی محمد اقبال صاحب نے حضرت والی صاحب کو دسیا حضرت اتا مدینہ منورہ پوری دنیا کے علماء سنا آمد ہے حضرت انہیں دی زیارت کرے لے ہیں انہیں دی خدمت بھی کرے لے ہیں لیکن مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ وہ جوانے جنہیں پیڑے میں جو خوشبو ہوئی پیرے مجھے خوشبو آتی علمی حال والے عمر آدمی جہاں اپنا لوہا بنوا رہا ہے عرب دنیا ہے عرب لوگ یہ عمر ہے نہ کہ عربی کہیں بڑی بنے گا ان نے کتاب ہے عربی ہے علماء جان ہے عرب شلوخ کو یہ بندے کو کتاب کا آدمی ہے اور مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ وہ فرماتے ہیں کہ حضرت حسین احمد مدنی تشریف دینا ہے سارے علاقے میں یہ تشکیل کہی کہ تُسا حضرت کی صحبت دے جانے حضرت کی خدمت دے جانے ایک ہفتے واسطے حضرت سارے علاقے جائے عمر ایک تقسیم ملک کی تقسیم کی تھی پہ عمر حضرت جن سے کرنے بنے اور فرمایا کہ حضرت ایک اسامین پاس ایک مسجد میں سامنے رکیا ہے جمعہ دار ٹائم حضرت نے فرمایا جمعہ پڑھی میں فرمایا کہ مسجد جیسا گئے ہیں جہاں حضرت مدنی و مسجد داخل ہے اور جہاں خطیب سے بیان کرنا پیا وہ مسلمی بھی مولوی ہیں وہ حضرت مدنی کو دے لے بیٹھے وہ حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے بڑا برسے مستاخی کی بھی سے آپ کو مدنی بڑھے ہیں پوری تقریر ہے اور حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ خاموش تھی کہ انہیں گانے سن لے رہا ہے وہ اپنی تقریر ختم کی اور ان کے بعد وہ خود پڑھے خود بیت بعد وہ نماز پڑھیں نماز پڑھائی گئی حضرت مدنیوں نے بھی نماز پڑھ دی حضرت مدنیوں نے بھی نماز پڑھ دی گئی وہ حضرت مدنی کو مندے کے لیے پوری تقریر ہے لیکن نماز وقت جو ہے حضرت مدنیوں نے بھی نماز پڑھ دی گئی اگلی بار نماز پڑھ کے بعد مولانا ابو الحسن علی ندوی فرمائیں گے کہ حضرت نے کٹے ایک ہفتہ رہیا فرمایا مجال ایک ہفتے کے لیے حضرت عمر سے تذکرہ کیا
ایک وہ اخلاق ہے میرے آقا، اے دین پیار نال لوگوں نے دل وچ سچی قول لگینا اللہ پاک موسی علیہ السلام فرمائے تھے موسی فرعون نال گل کر او کو دعوت دے لیکن پیار نال دعوت دے اے قران دا اصول ہو گیا اللہ پاک سب کو ایک چیز سکھایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت سارے سامنے آپ کے اخلاق کو صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کی تھی آپ کے اخلاق اللہ نے آپ کو خلق عظیم عطا کیا ایک طرح سے خاص طور پہ جڑے لوگ علماء انبیاء کے بارے سے جڑے لوگ دین نال جڑ کے ہیں دین نال جڑے انہیں کو چاہیے ہے کہ وہ طریقہ یہ اختیار کریں جڑا قرآن نے اللہ پاک یہ عرض کی تھی انہوں نے میں کو مسلمان حضرات کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور سارے مہمان